امام علی مقام امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب ایک خوبصورت عربی کلام منظوم ترجمے کے ساتھ پیش کرنے کا عطا ہو حاصل کر رہا ہوں. عطا ہو. باد صبا قسمت سے تو پہنچے اگر عرض حرم. باد صبا قسمت سے تو پہنچے اگر عرض حرم. کہنا سلام عاجزی پیش نبی محترم. ان نلتی یا ریح صبا یوما الى ارض الحرم. بلغ سلامی روضة فيها النبي المحترم. جن کا ہے رخ مہر مبین, رخسار ہے ماہ تمام. جن کی ہے ذات نور ہدا دست عطا بحر کرم. اللہ اللہ. موجہ شمس الضحا من خده بدر الدجا من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم. اے رحمت کل عالمی اور اے شفیع مذنبی, روز قیامت ہم پہ بھی لطف و عطا جود و کرم. یا رحمت للعالمین, یا رحمت للعالمین. انت شفیع المذنبین اکرم لنا یوم الحزین فضلا وجودا والکرم. تلوار ہجر مصطفیٰ سے ہو گئے زخمی جگر, مجدا انہیں جو ہے وہاں پیش نبی یہ محتشم. اقبادنا مجروحة من سیف ہجر المصطفیٰ, بلدة فيها النبي المحتشم. اے رحمت کل عالمی دیجے سہارا زین کو, وہ ظالموں کے ہاتھ میں محبوس ہے اور مستحم. یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین. یا رحمت للعالمین ادرک لزین
محبوسي دي الظالمين في الموكب والمزدحم بلغ سلامي روضة فيها النبي يلمح ترم الله أكبر